بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ چاند گرہن کا وقت شروع ہونے کو چند گھنٹے باقی۔ تفصیلات کے مطابق خطرناک چاند گرہن پاکستان، دبئی، بھارت، سعودی سمیت دنیا کے بہت سے خلیجی ممالک میں دیکھا جانے کا امکان۔ اس تفصیلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ چاند گرہن کب، کہاں اور کتنے بجے لگے گا۔ عالمی فلکیاتی ادارے ناسا کے مطابق سال 2024 کا دوسرا خطرناک چاند گرہن 17 اور 18 ستمبر کے درمیانی شب لگے گا۔ پاکستان میں 18 ستمبر صبح کے وقت اس کو بہت سے شہروں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ چاند گرہن کا مکمل دورانیہ 3.5 سے 4 گھنٹوں پر محیط ہوگا اور پاکستانی وقت کے مطابق صبح 5:41 پر چاند کو گرہن لگنا شروع ہو جائے گا اور سورج طلوع ہوتے ہوئے چند منٹ تک اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان میں تو اس کو زیادہ تر نہیں دیکھا جائے گا، تاہم دنیا کے بہت سے وسطی اور جنوبی ممالک میں اس کو زبردست طریقے سے دیکھا جا سکے گا۔ 7:44 پر مکمل چاند گرہن ہوگا اور 9:47 پر چاند گرہن ختم ہوگا۔ میکسیکو، جاپان، امریکہ کے شمالی اور جنوبی حصوں سمیت بہت سے ممالک میں اس کا نظارہ ہوگا، تاہم اس کے بعد 2 اکتوبر کو شدید سورج گرہن بھی لگنے جا رہا ہے۔